السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا، آمين يا رب العالمين. احکام وراثت بڑی تفصیل کے ساتھ سورہ نساء کے دوسرے رکوع میں ہم نے پڑھ لیے. اب ایک اور نجاست جو اس معاشرے میں اس وقت موجود تھی، اس کا ذکر کیا گیا. فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اہل ایمان، لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، تمہارے لیے یہ بات حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ تم جبرن عورتوں کی وراثت پر قبضہ کر بیٹھو، عورتوں کے وارث بن جاؤ. ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن، اور نہ ہی یہ بات کرو کہ ان کو رو کے رکھو کہ ان کا جو بھی مہر تم نے ان کو دیا تھا وہ جبرن ان سے واپس لے لو. الا ان یاتین بفاحشۃ مبینہ، سوائے اس کے کہ ان میں سے کوئی کسی صریحاً بے حیائی کی مرتکب ہوئی ہو. دیکھیے، عورتوں کو وراثت میں لے لینا، اس کی کیا شکل تھی اس معاشرے میں، جسے میں نے کہا ایک بہت بڑی نجاست. چونکہ اس معاشرے کے اندر تعدد و ازدواج عام تھا، ایک شخص کی کئی کئی بیویاں تھیں. اب ان بیویوں سے جو اولاد ہوتی تھی وہ جوان ہو جاتی تھی. فرض کیجئے اس شخص کا انتقال ہو گیا کہ جس کی کئی بیویاں تھیں، تو ایک بیوی تو وہ تھی کہ جس کی جوان اولاد موجود ہے، گویا کہ جو اس کی رحم سے تھی، وہ بھی بیوہ ہوئی. اور ساتھ ہی چار بیویاں فرض کیجئے اور تھیں تو وہ بھی بیوہ ہو گئیں. اب ان میں سے ایک بیوی بڑی جائیداد کی مالک ہے، فرض کیجئے وراثت میں اس کے پاس گویا کہ اپنی جائیداد بھی موجود ہے. اب یہ شخص جو ہے، جو گویا کہ جو اب کسی بیوی کا بیٹا تھا، اس کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ اپنی یہ سوتیلی والدہ ہے نا، میری حقیقی والدہ تو ہے نہیں، اس کے بطن سے تو میں نہیں ہوں، میرے باپ نے شادی کی تھی، باپ کی منکوہا ہے، لیکن باپ کا انتقال ہو چکا ہے، لہٰذا کیوں نہ میں اس کے ساتھ نکاح کروں. اب دیکھیں یہ بات جو ہے انتہائی غلیظ بات ہے کہ بہرحال وہ خاتون جو ہے رشتے میں اس کی ماں لگتی ہے، سوتیلی ماں کہہ لیجیے، اگرچہ اس کے بطن سے یہ شخص نہیں ہے، لیکن صرف اس بنیاد پر کہ چونکہ یہ خاتون جو اب بیوہ ہوئی ہے، جو اس کی سوتیلی ماں ہے، چونکہ صاحب جائیداد ہے، بڑا روپیہ پیسہ اس کے پاس ہے، لہٰذا اس کے ساتھ نکاح کر لو، یہ ہے اصل میں ان خواتین کی وارث بن بیٹھنا. اب ان کے ساتھ نکاح ہو گیا، اب اس کو کہا جاتا ہے، آگے الفاظ آ بھی جائیں گے، کہ یہ اس قسم کا نکاح جو ہے بہت ہی برا نکاح ہے، مقت. وعاشروہن بالمعروف، لیکن یہ کہ خواتین کے ساتھ عموماً جو حکم دیا گیا وہ معروف طریقے کے ساتھ، نرم رویش اختیار کرو. یا یہ کہ جن خواتین کو اپنے گھر میں ڈال لیا ہے، ان کے جو ہے مالک یا وارث بن کے بیٹھ گئے ہو، ان کے ساتھ کوئی سختی کرنا، ان کو اور پرسیکیوٹ کرنا، اس کی اجازت نہیں ہے، بلکہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو، ان کے حقوق کو ادا کیا کرو. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، ایسی عورتیں اگر تمہیں ناپسند ہوں، تمہیں ان سے کوئی کراہت ہو، فرض کیجئے کہ کسی اپنی بیوی کی کوئی عادت کسی شخص کو پسند نہیں ہے، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، تو ممکن ہے کہ کسی ایسی شے کو جس کو تم ناپسند کرتے ہو یا جس کے ساتھ تمہارا معاملہ جو ہے کراہت کا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں تمہارے لیے خیر لکھی ہو. اس سے پہلے بھی مضمون آ چکا ہے، آسان تو حبو شعیوں وہ شر القم، ممکن ہے کسی شے کو تم بڑا محبوب سمجھو اور اپنے لیے جو ہے پسند کرو، جبکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے اس میں تمہارے لیے خیر نہیں ہے، شر ہے، اللہ کو معلوم ہے نا. انسان نے اپنے چھوٹے سے ذہن سے جو بھی سوچا، جو بھی پلاننگ کی، اس کے مطابق اسے بڑا اس میں روشن مستقبل نظر آیا، لیکن اللہ کو معلوم ہے نہیں، بالآخر اس میں اس کے لیے خیر نہیں ہے، شر ہے. یہی معاملہ برعکس ہے، اور کسی شے کو انسان اپنے لیے ناپسندیدہ سمجھے، اس سے کراہت کرے، جبکہ اللہ کو معلوم ہے اس کو اس میں اس شخص کے لیے خیر ہے. وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ، اور اگر تم میں سے کوئی ارادہ کر ہی لے اپنی بیوی کو بدلنے کا، بھائی معنی کہ ایک بیوی کے ساتھ دوسری بیوی لانے کا، یا ایک بیوی کو طلاق دے کے
دوسری بیوی کو اپنے نکاح میں لانے کا، استبدال زوج مکان زوج، وآتی تم احداہن قنطارن، اور ان میں سے کسی ایک کو تم نے ڈھیروں زیورات دیے ہوں، سونا چاندی ہے اور قیمتی پتھر ہیں، فلا تاخذوا منہ شیئا، تو ان میں سے کوئی شے واپس نہ لو، کیونکہ عام حالات میں تو واپس لینے کی بات نہیں ہے، کوئی شخص مہر میں بہت کچھ دے دیتا ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ مہر میں جو ہے لاکھوں کا جو ہے وہ مہر باندھ دیا، لیکن بعد میں جو ہے پریشرائز کر کے اپنی بیوی سے معاف کروا لیا، بہت ہی ناپسندیدہ بات، تو اجازت نہیں ہے کہ ان میں سے کچھ بھی واپس لو۔ قنطارن کے لفظ کو خاص طور پر نوٹ کیجیے، اور دور عمر فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے۔ اب یہ وہ دور تھا جب کہ فتوحات کا سلسلہ بہت پھیل گیا، مدینہ کے رہنے والے جو لوگ تھے ان کے پاس بھی بڑی آسائشیں، مال غنیمت آتا تھا، تقسیم ہوتا تھا، ہر گھر میں جو ہے باندیاں بھی ہیں، غلام بھی ہیں، کھانے پینے کو وافر ہے، یہ تمام چیزیں موجود تھیں۔ تو حضرت عمر نے نوٹ کیا اپنے دور حکومت میں کہ اب خواتین کے مہر جو ہیں وہ بہت بڑے بڑے باندھے گئے، اور مہر کیا شے ہوتی ہے؟ جو خاتون کی طرف سے تقاضا کیا جاتا ہے، یہ مرد کے اختیار میں نہیں ہے، یہ تو عورت کا تقاضا ہے، عورت کا حق ہے نا۔ تو انہوں نے دیکھا کہ بہت بڑی بڑی اماؤنٹس جو ہیں وہ مہر کے اندر باندھی جانے لگی ہیں، تو انہوں نے ایک آرڈیننس نافذ کر دیا کہ بھئی یہ ایک لمٹ ہے، اس سے اوپر کا مہر کا تقاضا نہیں ہوگا، بس۔ تو روایات میں آتا ہے کہ ایک بوڑھی نے عمر کو روکا اور عمر سے کہا، عمر اللہ تعالیٰ نے ہمارے جس حق پر خود کوئی پابندی نہیں لگائی، تم کون ہوتے ہو آرڈیننس نافذ کرنے والے؟ اور دلیل میں اس خاتون نے، دیکھیے اس کی ذہانت اور ذکاوت کو داد دیجئے، اس خاتون نے دلیل میں یہ آیت پیش کی جب قرآن میں موجود ہے کہ کوئی شخص اگر اپنی بیوی کو مہر دیتا ہے اور وہ ڈھیروں سونا ہے، کوئی لمٹ تو قرآن میں بھی بیان نہیں کی گئی، یہ تم نے جو لمٹ لگا دی کہ اب اس سے زیادہ جو ہے مہر نہیں باندھے جائیں گے، یہ خدائی قانون کے مطابق نہیں ہے، اس قانون کو واپس لو۔ کہنے والی کون ہے؟ ایک بوڑھی خاتون، اور کس سے کہہ رہی ہے؟ اس وقت کی جو سب سے بڑی حکومت ہے اسلامی حکومت، اس کے سربراہ سے، عمر فاروق سے رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ آج ایک بڑھیا نے عمر کو دانش کی بات بتائی ہے، اور اپنا وہ آرڈیننس واپس لے لیا، اس لیے کہ یہاں ذکر موجود ہے، وَإِنْ آتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اگر تم نے اپنی بیویوں میں سے کسی کو ڈھیروں سونا بھی دیا ہو۔ اب ڈھیروں کا اطلاق جو ہے وہ تو ظاہر ہے آپ لمٹ نہیں کر سکتے، اَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا، کیا تم اس کو حاصل کرو گے لوگے بہت بڑا بہتان کرتے ہوئے اور بہت بڑا گناہ کماتے ہوئے، اس لیے کہ وہ تمہاری بیوی تھی اور اس کے ساتھ تمہاری مقاربت بھی ہوئی ہے، فرض کیجئے اس کے بچے بھی ہیں، اس کو تم نے طلاق دے دی، اب تم پریشرائز کر رہے ہو اور اس سے مطالبہ کر رہے ہو کہ میرا وہ مہر جو ہے مجھے واپس دو، وہ اس وقت میں نے اتنا جو تمہیں دیا تھا، خواہ وہ ڈھیروں سونا ہی کیوں نہ ہو، ڈھیروں خزانہ ہو، تب بھی وہ واپس نہیں ہوگا۔ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ، اب وہ تم کیوں کر واپس لے سکتے ہو جبکہ تم میں سے دونوں شوہر اور بیوی ایک دوسرے سے بے حجاب ہو چکے ہیں، کہ سب سے آخری بات جو ہو سکتی ہے کسی مرد اور عورت کے درمیان وہ وقوع پذیر ہو چکی، تمہاری اولاد بھی ہو چکی، اب تم اس مہر کو واپس نہیں لے سکتے۔ فقط افزا بعضکم الی بعض، اس لیے کہ تم ایک دوسرے سے بے حجابانہ مل چکے ہو، ایک دوسرے سے منفعت حاصل کر چکے ہو۔ واخذنا منکم میثاقاً غلیظاً، اور سب سے بڑے یہ کہ جو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ وہ عورتیں جو ہیں تم سے ایک بہت گاڑھا میثاق اور عہد، یہ جو عقد نکاح کے موقع پر جو مہر کی رقم وہ ایک قول و قرار ہے نا، وہ پابندی ہے اس مرد کے اوپر، وہ ہو چکا۔ ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من نسائكم، اب دیکھیے اب یہاں روک دیا گیا، اس سے پہلے الا ما قد سلف والی بات ہے، وہ سودی معاملے میں بھی ہم نے پڑھ لیا تھا، اس سے پہلے اگر کوئی اس معاملے میں تم نے یہ کوئی سودی لین دین کرتے رہے، التوبہ کر لو، پہلی بات ہے جو ہے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ تو وہی بات یہاں کہی گی کہ لا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء، دیکھو نکاح نہ کرو ان خواتین سے کہ جن سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہوں، الا ما قد سلف ہے الفاظ نور کیجیے، سوائے اس کے کہ کوئی شے جو پہلے ہو چکی، پہلے اگر کسی شخص نے یہ کام کیا بھی تھا تو اب ان آیات کے نازل ہونے کے بعد اب اسے باز آ جانا چاہیے، اب آئندہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہی بات کہ اپنی سوتیلی والدہ کے ساتھ کوئی شخص نکاح کر لے، اور ظاہر نیت کچھ نہ کچھ تو ہوگی، اس میں زیادہ اکثریت یہی ہوتی تھی کہ اس والدہ کی بڑی جائیداد ہے، وہ جائیداد مجھے مل جائے گی، الا ما قد سلف سوائے اس کے کہ جو پہلے ہو چکا، انہو کان فاحشتا و مقتا و ساء سبیلا، یقیناً یہ کام جو ہے بہت ہی فحش کام ہے، اور مقتن کا لفظ آ گیا، اسے نکاح مقت کہتے تھے، بہت ہی ناپسندیدہ انتہائی بیزار کن نکاح، جس کا اس معاشرے کے اندر جہاں نجاستیں اس قسم کی عام تھیں اس معاشرے کے اندر بھی، اور عورتوں کے اوپر جس طرح ظلم ہوتا تھا، اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ کسی کے ہاں اگر بیٹی کی ولادت ہوگی تو بیٹی کو جو ہے زندہ زمین میں گاڑ دیا جائے گا، اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا۔ تو اسے بھی کہا گیا انہو کان فاحشتا و مقتن، بہت ہی بیزار کن عمل ہے، وساء سبیلا، اور بہت برا راستہ ہے۔ اب دیکھیے اگلی آیت کے اندر جو محرمات جنہیں کہتے ہیں،
وہ خواتین جن کے ساتھ کسی مرد کی شادی نہیں ہو سکتی، پوری لسٹ بیان کر دی گئی۔ یہ ہے اہمیت اصل میں آئلی قوانین کی۔ اب گویا کہ یہ وہ خواتین ہیں کہ جو محرم میں آ گئی، محرم خواتین، ان کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔ اب یہی محرم خواتین ہوں گی جو کھلے چہرے کے ساتھ اس مرد کے سامنے بھی آ سکتی ہیں، لیکن جو غیر محرم ہے جس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے تو وہاں ستر اور حجاب کی پابندی ہونی چاہیے۔ حرمت علیکم امہاتکم، فرمایا گیا تم پر حرام کر دی گئیں تمہاری مائیں۔ یہ تصور تو کوئی کر ہی نہیں سکتا تھا سوائے ان لوگوں کے جن کا ذکر پہلے کیا گیا کہ سوتیلی ماؤں سے وہ نکاح کر لیتے تھے۔ وہ بناتکم، اور تمہاری بیٹیاں۔ یہ مضمون ابھی جاری رہے گا، بریک کا وقت آ رہا ہے، لیکن یہ کہ آئے چونکہ ہم شروع کر چکے لہٰذا صرف پہلے حصے کا میں نے ترجمہ کیا۔ ابھی ملتے ہیں تھوڑے سے وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو مسلمان ہے تو اٹھ، خود کو نمازی کر لے، اپنے کردار سے اللہ کو راضی کر لے۔ عمل کیا جائے، نماز کو اہمیت دی جائے، زکات ادا کیا جائے، روزے رکھے جائیں، اللہ نے مال دیا حج کے لیے جایا جائے، پاک سے غیبت چغل خوری سے دور رہیں، پڑوسیوں کے حقوق ادا کریں، والدین کے حقوق ادا کریں، ساتھ سے سود نہ کھائیں، زنا نہ کریں، ناپ تول میں کمی نہ کریں، اپنے ہر عمل سے، عبادتوں کے اہتمام سے۔ جو رسول اللہ کی اطاعت کرتا ہے حقیقی معنوں میں وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کی بات مانتا ہے۔ شیخ ثناء اللہ مدنی بتائیں گے عمل وہ جو ضروری ہے۔ ایسا ہی عمل سب سے اہم چیز ہے۔ آج ہم اور آپ صحیح فضیلت سے لا علم ہیں۔ بنائیے کامیاب اپنا مستقبل و حال۔ فضائل اعمال ہر پیر شام 6:30 اور دوبارہ صبح 9:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے۔ ہر پہلو، ہر نظریہ، ہر نقطہ سچ کا، ہر دم، ہر پل، ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو۔ آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے۔ عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی، ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق ہر پیر سے سنیچر رات 10:00 اور دوبارہ صبح 8:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص کسی بری چیز یا کام کو دیکھے تو اس کو اپنے ہاتھ سے روکے، اگر اتنی طاقت نہ ہو تو زبان سے، اور اگر اتنی بھی طاقت نہ ہو تو دل ہی سے صحیح، دل میں اس کو برا جانے اور اس سے بیزار ہو۔ یہ سب سے کم درجے کا ایمان ہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 1، کتاب الایمان باب نمبر 21، حدیث نمبر 79۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی بریک پر جانے سے پہلے، جو محرمات ابدیہ ہیں جن سے کسی مرد کی کسی صورت میں شادی نہیں ہو سکتی، ان کی لسٹ ہے جو بیان کر دی گئی۔ حرمت علیکم امہاتکم، تم پر حرام ٹھہرا دی گئی ہیں تمہاری مائیں۔ وہ بناتکم، اور تمہاری بیٹیاں۔ یہ دو رشتے تو وہ ہیں، اور اسی طرح بہنوں کا ذکر بھی آ جائے گا، یہ تین رشتے تو وہ ہیں جسے آپ کے یہ کلوز ترین، قریب ترین کے جو ریلیٹیوز ہیں، اوپر دیکھیں گے تو ماں ہے، نیچے دیکھیں گے تو بیٹی ہے، سائیڈ میں دیکھیں گے تو بہن ہے۔ پہلے تینوں کا ذکر کر دیا گیا۔ حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم، اور تمہاری پھوپھیاں، تمہارے والد کی بہنیں، و خالاتکم، اور تمہاری خالائیں، تمہاری والدہ کی بہنیں، و بنات الاخی، اور تمہارے بھائیوں کی بیٹیاں، گویا کہ بھتیجیاں، و بنات الاخت، اور تمہاری بہنوں کی بیٹیاں، یہاں مراد بھانجیاں، و امہاتکم اللاتی ارضعنکم، اور تمہاری وہ مائیں کہ جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا۔ یہ رضاعت کا ایک رشتہ قائم ہو چکا، ان کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔
دیکھیے ہمارے نزدیک یہ تصورات بڑے بعید ہیں، اس لیے کہ عمر کا تفاوت اتنا ہے کہ ہمارے ہاں تو عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کوئی شخص، کوئی لڑکا اگر نکاح کرنے کے لیے چلا ہے تو بیوی کی عمر جو ہے اس سے 5-7 سال کم ہی ہونی چاہیے، لیکن یہاں پھوپھیوں کا ذکر بھی کر دیا گیا، خالات کا ذکر بھی کر دیا گیا، اور تمہاری وہ مائیں کہ جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، اب وہ عمر میں کتنی عمر رسیدہ ہوں گی، لیکن یہ کہ یہ شے ان کے ہاں کوئی عیب کی بات نہیں تھی، گویا کہ عمر کا جو تفاوت ہے کہیں اس میں اگر بہت زیادہ فرق بھی ہے تو کوئی عیب نہیں سمجھا جاتا تھا. آج کے معاشرے میں بہرحال ان تمام چیزوں کا خیال رکھا جاتا ہے. وہ اخواتکم من الرضاعۃ، اور اسی طرح تمہاری وہ بہنیں جو دودھ کی نسبت سے بہنیں ہیں، رضائی بہنیں. وہ امہات نسائکم، اور اسی طرح تمہاری بیویوں کی مائیں، گویا کہ کوئی شخص بھی اپنی ساس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا. وہ امہات نسائکم، اور اسی طرح تمہاری بیویوں کی مائیں، تمہاری ساسیں. وربائبکم اللاتی فی حجورکم، اور وہ ربیبہ اصل میں اس بچی کو کہتے ہیں، اس کو یوں مثال سے سمجھ لیے کسی شخص نے کسی خاتون کے ساتھ نکاح کیا اور اس خاتون کی کسی پہلے شوہر سے جس نے اس کو طلاق دے دیا انتقال ہو گیا، اس سے ایک بچی موجود تھی. ظاہر ہے یہ خاتون اگر کسی شوہر کے نکاح میں ہے تب تو اس سے نکاح ہو ہی نہیں سکتا. وہ عورت جو کسی اور کے نکاح میں ہے وہ بھی محرمات ابدیہ میں سے ہے، اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا. یہی معاملہ جو ہے ان کا. ربیبہ اسے کہتے ہیں اس لڑکی کو کہ جن کی والدہ جو ہے جس کے ساتھ تم نے نکاح کیا، لیکن وہ لڑکی اس عورت کے جو اس خاتون کا جو شوہر ہے اس کے صلب سے نہیں ہے، بلکہ یہ بیٹی ہے اس کی دوسرے کے حوالے سے، کہ وہ خاتون جس سے نکاح کیا اس کے پہلے شوہر سے بیٹی تھی. وربائبکم اللاتی فی حجورکم، اور تمہاری پرورش میں اگر وہ کچھ ربیبائیں ہیں ان کے ساتھ بھی تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن یہاں خاص طور پر ایک شرط لگا دی گئی، من نسائکم اللاتی دخلتم بہن، لیکن یہ وہ عورتیں ہوں گی کہ جن کے ساتھ تمہاری مقاربت ہو چکی ہو. کسی شخص نے کسی خاتون سے شادی کی اور اس کے ساتھ اس کی مقاربت بھی ہو گئی، اب اس خاتون کی بچی جو ہے اس مرد کے لیے حرام ہو گئی، اس لیے کہ ایک ایکسیپشن آگے موجود ہے. فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ، اگر تم نے اس خاتون کے ساتھ مقاربت نہیں کی، فرض کیجئے کوئی نوبت ایسی ہوئی، کسی خاتون سے شادی ہوئی، نکاح ہو گیا، عقد نکاح ہو گیا، اور اس کے بعد کوئی ایسا نزاع پیدا ہو گیا، کوئی ایسی چیز سامنے آ گئی کہ اس خاتون کو طلاق دے دی اس سے پہلے کہ اسے مس کیا ہوں، اب اس صورت میں گویا کہ اس خاتون کی اگر بیٹی ہے تو اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے، یہ قرآنی حکم ہے. فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ، اور اگر تم نے ان کے ساتھ صحبت نہیں کی، ان ربیباؤں کی والدہ کے ساتھ، وہ گویا کہ ابھی وہ معاملہ جو ہے زن و شوہر کا تعلق قائم نہیں ہوا، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تو اس میں تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن جن عورتوں کے ساتھ تمہارا نکاح ہونے کے بعد ملاپ بھی ہو چکا ہو، ان کی اولاد اگر ہے کسی دوسرے شوہر سے تو اس کے ساتھ نکاح نہیں ہے، لیکن اگر طلاق کی نوبت آ گئی اس سے پہلے کوئی ملاپ ہوا ہو تو پھر گویا کہ اس ربیبہ کے ساتھ، اس بچی کے ساتھ، بچی تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی بیٹی ہے، ورنہ وہ بھی عمر ظاہر ہے عاقل و بالغ ہوگی، اس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. وحلائل ابنائکم، اور دیکھیے ایک اور کیٹیگری ہے، اور اپنے بیٹوں کی زوجائیں، گویا کہ جو بہو ہوتی ہے کسی شخص کی، اس کے ساتھ بھی نکاح نہیں ہو سکتا. الذین من اصلابکم، لیکن یہ بیٹے وہی ہوں جو تمہارے صلب سے ہوں، اگر تمہارے صلب سے نہیں ہے تو یہ معاملہ جو ہے پھر یہاں نہیں ہوگا، بلکہ جیسا کہ حضرت زید ابن حارثہ کا ایک معاملہ ہے، اس لیے کہ اس معاشرے کے اندر جہاں یہ شے موجود تھی، اگرچہ بہت بری سمجھی جاتی تھی کہ کسی سوتیلی ماں کو جو ہے نکاح کر کے گھر میں ڈال لیا، وہی اتنی ہی زیادہ جو ہے یہ بات، بلکہ اس سے بھی زیادہ ناپسندیدہ سمجھی جاتی تھی کہ کوئی شخص جو ہے اپنی سوتیلے بیٹا، اس کا انتقال ہو گیا تو اس کی بیوی کے ساتھ نکاح کر لے، جبکہ قرآن حکیم میں ایسا کوئی حکم نہیں، نکاح کر سکتے ہو. اپنے صلبی بیٹا جو ہے اس کی زوجہ کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، لیکن اگر سوتیلا بیٹا ہے تو اس کی زوجہ کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. اور حضرت زید بن حارثہ ان کا جو ہے پھر نکاح ہوا تھا حضرت زینب کے ساتھ، تو انہوں نے جب طلاق دی تھی تو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت زینب سے نکاح کیا تھا اللہ کے حکم کے تحت، اگرچہ اس معاشرے میں اس بات کو بڑا اچھالا گیا، اور جو منکرین حدیث ہیں انہوں نے بھی پھر جو ہے وہ قصے کہانیاں بنا کر جو ہے بہت ہی اس بات کی وجہ سے مسلمانوں کے اندر ایک اضطراب پیدا کیا کہ دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنی بیٹے کی جو بیوی تھی اس کے ساتھ نکاح کیا، جبکہ یہ صلبی بیٹا نہیں تھا. اور قرآن نے اصل میں وہی بات ہے جو وہاں بھی بیان کی گئی، اصل شے اللہ کا حکم، جب اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ جو سوتیلا بیٹا ہو تو اس کے معاملے میں اجازت ہے، تو کون شخص ہوگا کہ جو اس کے اندر روڑے اٹکائے. وہ حلائل ابنائکم الذین من اصلابکم، اور تمہاری وہ بہوئیں کہ جو تمہارے صلبی بیٹوں سے ہیں. وان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف، جو صلبی بیٹے نہیں ہیں، جو سوتیلے بیٹے ہیں ان کے ساتھ ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے کہا تھا. وان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف، اور یہ کہ تم جمع کرو نکاح میں دو بہنوں کو اکٹھا، الا ما قد سلف، سوائے یہ کہ جو ہو چکا. اور حدیث نے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بیک وقت پھوپھی اور بھتیجی کو بھی نکاح میں نہیں رکھ سکتے، اور اسی طرح خالہ اور بھانجی کو نہیں رکھ سکتے، لیکن یہاں دو بہنوں کو جو ہے نکاح میں اکٹھا نہیں کر سکتے. ظاہر ہے اس کا کوئی تصور نہیں ہے،
لیکن یہ کہ بہرحال اگر ایک بہن کا انتقال ہو گیا تو اس کی چھوٹی بہن کے ساتھ یا اس کی بڑی بہن اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے. گویا کہ محرمات ابدیہ میں سے اس معنی میں نہیں ہے جیسے کہ ماں ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، خالائیں ہیں، پھوپھیاں ہیں، یہ تو محرمات ابدیہ میں سے ہیں. لیکن یہاں اگر انتقال ہو جاتا ہے کسی شخص کی بیوی کا تو اس کی بہن سے نکاح ہو سکتا ہے، لیکن بیک وقت دونوں کو نکاح میں نہیں رکھ سکتے. الا ما قد سلف، سوائے اس کے کہ جو پہلے ہو چکا ہو. اور یقین اللہ تعالیٰ جو ہے غفور ہے، مہربان ہے، معاف فرمانے والا اور بہت رحمت فرمانے والا. یہ بہت ہی تفصیلی ہدایات جو ہیں، جسے آپ کہیے کہ کوڈ آف لائف جو قرآن حکیم میں بیان کیا گیا ہے، اتنی تفصیل میں، اتنے ڈیٹیل میں جا کر، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن حکیم اور دین میں ہمارے جو ہے وہ معاشرتی زندگی کی کتنی اہمیت ہے، عائلی احکامات کس قدر اسٹرانگ ہیں. والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم، اور اسی طرح وہ تمام خواتین کے جو کسی مرد کے نکاح میں ہیں وہ بھی تمہارے لیے حرام ہیں. الا کہ یا تو اس شخص کا، اس خاتون کے شوہر کا انتقال ہو جائے یا وہ طلاق دے دے. معلوم ہوا کہ ہر عورت جو کسی مرد کے نکاح میں ہے اس عورت سے کوئی دوسرا نکاح نہیں کر سکتا، یہ بہت اہم بات ہے. الا ما ملكت ايمانكم، سوائے ان کے کہ جو تمہاری ملک یمین ہے. یہ ملک یمین کا چونکہ اس زمانے میں رواج تھا، جنہیں ہم باندیاں کہتے ہیں، کنیزیں کہتے ہیں، لہذا اس معاملے میں اس قسم کی شرائط نہیں ہے، بلکہ یہ کہ یہ تمام شرائط جو ہیں وہ اس صورت میں ہیں جبکہ آزاد مرد ہے، آزاد عورت ہے. کتاب اللہ علیکم، یہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے، فرض کر دیا ہے تم پر. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے، جتنی خواتین بھی ہیں، وہ تمام تمہارے لیے حلال ہیں. یہاں خاص طور پر فوکس کیجیے، ہمارے دین کا جو اصل جسے حکمت کہی ہے وہ کیا ہے کہ جو چیزیں منع ہیں ان کو بیان کر دو. اب کتنی خواتین ہوں گی جو اس دائرے میں آئیں گی، جس میں مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، خالائیں ہیں، پھوپھیاں ہیں، رضائی بہنیں بھی آ گئیں، اسی طرح پھر یہ کہ ربیبہ کا ذکر جو ہے وہ بھی آ گیا، پھر یہ کہ بہوؤں کا ذکر بھی آ گیا، پھر دو بہنوں کو اکٹھا نہیں کر سکتے. اب یہ کیٹیگری اگر آپ نکالیں گے اپنے ارد گرد دیکھتے ہوئے تو ان کی تعداد ممکن ہے 30-40-50 خواتین سے زیادہ نہ بنے. اب ان کو چھوڑ کر باقی پوری خواتین اس دنیا بھر کی، ہاں وہ شرائط ہیں کہ آپ چار سے زیادہ نہیں کر سکتے، اگر آپ کو اندیشہ ہے کہ انصاف نہیں کریں گے تو ایک ہی پر قناعت کیجئے، لیکن آپ کے پاس سلیکشن کا انتخاب جو ہے کتنی دور دور تک ہے. مشرکہ سے نکاح نہیں کر سکتے، اہل کتاب کی جسے کتابی خواتین کہتے ہیں ان سے نکاح کی اجازت ہے، لیکن آج کے دور میں اس کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اس لیے کہ اس دور میں جبکہ اسلام غالب تھا، اس وقت اہل کتاب جو تھے وہ ذمیوں کی حیثیت میں تھے، وہ محکوم تھے، لہذا ان خواتین کے ساتھ نکاح کر کے گویا کہ کوئی امن و امان کے نقص کا کوئی خطرہ نہیں، نقص امن و امان نہیں ہے. وہ خاتون اس قوم میں سے ہے جو اس وقت محکوم ہے، لہذا وہ آپ کی فرما بردار رہے گی، آپ کے تابع ہو کر رہے گی، اور اولاد جو ہے وہ گویا کہ باپ ہی کے نقش قدم پر آگے چلے گی. لیکن اگر معاملہ برعکس ہو گیا کہ اہل کتاب فائق ہے، مسلمان نیچے ہیں، جیسا کہ آج کل ہے، تو آج کے دور میں شادی کرنا گویا کہ آپ اس خاتون سے شادی کر رہے ہیں جو اس وقت بالفعل حاکم ہیں، ان کو گھر میں لائیں گے تو آپ کی حیثیت کیا رہے گی؟ تو معلوم ہوگا کہ گھر کی حاکم تو وہ خاتون ہے، اس کا خاندان، ان کا کنبہ قبیلہ، اور آپ محکوم کے درجے میں ہیں، تو وہ جو قوامیت ہے وہ تو مرد کے پاس نہیں ہے. لیکن بہرحال خدائی حکم کو، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو تبدیل نہیں کر سکتے، اجازت موجود رہے گی. اب بھی اگر وہ دور آتا ہے کہ مسلمان غالب ہوں تو وہاں صریحاً کھلی اجازت موجود ہے کہ اہل کتاب کی خواتین سے شادی کی جائے. تو یہ جو فرمایا گیا کہ والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم كتاب الله عليكم واحل لكم ما وراء ذلكم، اور اللہ تعالیٰ نے اس ایک دائرے کے اندر جو خواتین آ گئیں اس کے علاوہ جتنی بھی خواتین ہیں وہ تمام تمہارے لیے مباح ہیں، حلال ہیں، جائز ہیں، نکاح کا رشتہ قائم کر سکتے ہو. ان تبتغوا باموالكم محسنین غیر مسافحین، لیکن یہ تمام چیزیں مشروط ہیں اس شے کے ساتھ کہ تم ان کو مہر ادا کرو. ایک تمہاری جنسی ضرورت تھی، یہ الگ بات ہے کہ خاتون کی اپنی جنسی ضرورت بھی ہے، یہ جو مرد اور عورت جو ہیں وہ دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں، سپلیمنٹ کرتے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال ہمارا یہاں جو دین میں ہے کہ مہر کے ساتھ، مہر کے تعین کے ساتھ، ان تبتغوا باموالکم، کہ تم ان خواتین کے ساتھ نکاح کرو، انہیں حاصل کرو، طلب کرو اپنے مالوں کے ذریعے، گویا کہ مہر ادا کرو. محسنین غیر مسافحین، اور انہیں قید نکاح میں رکھنا مطلوب ہو، صرف مستی نکالنا مطلوب نہ ہو. یہاں بھی ترجمہ یہی کیا گیا ہے کہ صرف مستی نکالنا ہی جو ہے وہ انسان کے نزدیک صرف یہی ایک چیز نہ ہو، بلکہ یہ کہ خاندان کی بنیاد رکھنا، خاندان کو قائم رکھنا، یہ چیزیں پیش نظر ہونی چاہیے. تو محسنین غیر مسافحین فما استمتعتم بہ منہن، تو جو بھی تم نے ان کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ استمتاع کیا ہے، جو بھی منفعت حاصل کی ہے، جو بھی تمہارا ملاپ ہوا ہے، فآتوہن اجورہن، تو انہیں ان کے اجور، ان کے مہر ادا کرو، فریضہ. یہ مہر کی ادائیگی بھی اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دے دی،
ولا جناح علیکم فیما تراضیتم بہ من بعد الفریضہ، اس میں اگرچہ کوئی گناہ کی بات نہیں ہے کہ مہر کے تعین ہونے کے بعد وہ عورت اپنی آزاد مرضی سے، خوش دلی سے اس کے اندر کوئی کمی کر دے یا اس کے اندر کوئی جو ہے معاف کر دے. ان اللہ کان علیما حکیما، یقینا اللہ تعالی علیم ہے، ہر شے کا علم رکھنے والا، کمال حکمت والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وایاکم بالآیات والذکر الحکیم. اللہ